यहूदी बैठे हुए हैं, मोहम्मदुन नस्ताइन के सारे लोग सब सुन रहे हैं भाई, एक साथ ये सुन पीछे रहे हैं सब। यहूदी बैठे हुए हैं, ये इनकी असलियत सामने आ गई है आज। चले आपको ये पीछे यहूदी बैठे हुए हैं, ये नबी फतवा पाक लगा सल्लल्लाहु लिया अलैहि वसल्लम पर ईमान ही नहीं रखते, कह रहे हैं हम ये तो कुरान ईमान- पाक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल ही नहीं हुआ। आप इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कोट यहाँ करो। मुसलमान बन के लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं। चले अभी आप यहाँ तक आपका पोल खुल गया है आज, आपके पास दलील नहीं है कोई बात करने के लिए, कोई दलील से बात करनी है या आपका सिर्फ ये- पोल खुल गया है आज जनाब। आपने यहाँ पे इकरार यूट्यूबर जुर्म कर बनेंगे। लिया है कि हम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक का नुज़ूल नहीं मानते। किस चीज का कुरान से बने हुए हैं? आप यूट्यूबर है, इधर से फतवा और ये कौन सा बातें यूट्यूबर कर रहे हैं। कौन सा कोई यूट्यूबर दलील है आपके पास? क्या बात करने यूट्यूबर? के लिए कोई दलील है? किस चीज की दलील? या सिर्फ ये और भाई बात ही खत्म हो गई है जब आपने कह दिया कि बताओ कुरान की आयत से एक आयत मेरे सामने कोट करो और मुझे साबित करके दिखाओ कि ये किताब के साथ कौन आया है। अल्लाह की इस आयत की वो हम साबित आपको हमने साबित करना है जो कह रहे हैं कि ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल ही नहीं हुआ। ब्रदर इस जो कह रहे हैं ये कुरान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल ही नहीं हुआ, बोले ना उनको हमने नबी कुरान से पाक कहना है जो दलील मूसा देनी है। अलैहिस्सलाम, नबी पाक मूसा अलैहिस्सलाम, नबी खुल के पाक आए ना सामने सीधा खुल के मूसा से क्यों तुम लोग इतना वो है, उनसे क्यों तुमको जेलसी होती है? इब्राहिम से तुम्हें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से क्यों जेलसी के अंदर उनसे है? जिसका मजहब है, जिसका मजहब पे चल रहे हो, जिसके नहीं, मजहब क्यों से बंद तुम कर रहे सीख हैं? हो, जिसका मजहब हमें दिया गया है, हजरत उसको मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलील कदर पैगंबर है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मजहब है, उनकी तबाह करते हो या नहीं करते हो? ये जवाब दो मुझे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का पैगंबर मानते हैं आप? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का पैगंबर मानते हैं आप? ब्रदर मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ, आप 10 सवाल करो, मैं जवाब दूंगा आपके सारे। मैं आपसे एक सवाल कर जी रहा हूँ, बताएं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का पैगंबर मानते हैं? इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपना इमाम मानते हो? अपना इमाम मानते हो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, जिनका मजहब है, जिनका दीन है, जिसके फॉलोवर भी मोहम्मद रसूलुल्लाह है? नहीं अबू खलीफा ये कभी भी ये माइक क्यों बंद कर रहे हैं? क्या हो गया आपको? ब्रदर ये तुम्हारी जेलसी है। माइक क्यों बंद कर रहे हैं? आप आराम से बात मैं करें, आपसे आपको सवाल कोई कर रहा हूँ, फिर मुझे आप सवाल का जवाब दे दो कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम तुम्हारा इमाम है या नहीं है? नहीं है तो बोलो मेरा इमाम नहीं है। ये मोहम्मद सुन लिए, ये सवाल हो गया आपका। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर हैं, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के पैगंबर हैं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के आपके पैगंबर क्या हैं, है? हजरत आपके क्या है? मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह के पैगंबर हैं। आपके लिए क्या हम है? सब उन पर ईमान रखते हैं। क्या आपने ईमान कहा रखते जी कुरान क्या पाक ईमान तो है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल ही नहीं हुआ। ब्रदर ईमान क्या है आपका उनके ऊपर? क्या ईमान है? क्या ईमान क्या है? ईमान रखते सब रखते हैं, यहूद नसारा भी रखते हैं ईमान के वो अल्लाह के नबी हैं, तो क्या हो जाएगा? मुस्लिम हो गए वो, फिर अल्लाह के मुस्लिम हो जाएंगे क्या? बताओ क्या यहूद ईमान तो क्या है? आप हैं जो यहाँ पे कह रहे हैं कि कुरान पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल ही नहीं हुआ। आपसे ज्यादा मानते हैं यहूद, आपसे ये ज्यादा कुरानिस्ट मानते हैं। बने हुए हैं, आप मुसलमान बने हुए हैं जो कहते हैं आप कुरान मुझे नबी पाक जवाब पे दे नाज़िल ही दो। नहीं हुआ। नहीं, उन्होंने आप मिसकोड ना करें, उन्होंने कहा कि उन पर भी नाजिल हुआ है। उन्होंने ये कहा कि जो मूसा अलैहिस्सलाम पर जो नाजिल हुआ है वो किताब जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह पर भी नाजिल हुई है। उन्होंने ये बात कही है, उन्होंने ये नहीं कहा कि नाजिल नहीं हुआ। यानी ये कुरान पाक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पे भी नाज़िल हुआ है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी नाज़िल हुआ है। हाँ, उन्होंने जो किताब है आपको जो बोला जाए ना, उन्होंने यही कही है। उन्होंने इधर आप फतवे नहीं किताब की मैं बात ही नहीं कर रहा, मैं कुरान पाक की बात कर रहा हूँ। किताब से आप कह देंगे हम कोई और मतलब लेते हैं। ये मुझे कुरान पाक का बताएं किस पे नाज़िल हुआ है। इससे असली जाहिर सामने नहीं आएगी। आप जो ये फतवे लगा रहे हो, फतवे लगाओ, जो मर्जी करना है करो। अगर हमसे बात करनी है दलील लेकर आओ, उसके साथ बात करो, और जो दलील तुम्हारे सामने उसके इनकारी हो जाओ, फतवे तो आप एक्सेप्ट कर लो। वो फतवे तो आपने खुद लगा दी है, अपनी असलियत आपने खुद ही दिखा दी है, हमें फतवे की जरूरत ही नहीं है। मेरा सवाल कुरान पाक पे है ब्रदर, आप अगर कुरान पाक पे मेरा सवाल है कि क्या कुरान पाक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पे नाज़िल हुआ? अगर आपको मशहूरी चाहिए, आपको जो मर्जी बोलना, हम 1 घंटा सुनेंगे। भाई मशहूरी की मुझे जरूरत नहीं है, ये इधर उधर की ना हांके, मुझे बताएं। मेरा सवाल कुरान पाक पे है, कुरान पाक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पे नाज़िल हुआ। भाई दलील कुरान पाक पे सवाल कौन होता करने वाले? दलील से ये अबू खलीफा भाई है और मेरी भाई है। ये लोग दलील से बात करें, कुरान की आयतें ला रहे हैं, आप भी आयत से बात करें। और पहली बात तो ये है कि अभी इन्होंने एक सवाल किया जो सब तक जाना चाहिए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम, सुने इब्राहिम अलैहिस्सलाम इमाम है या मोहम्मद रसूलुल्लाह को आप इमाम मानते हैं? क्योंकि आप लोग तो हदीस के हिसाब से मोहम्मद रसूलुल्लाह को इमाम मानते हैं, और जबकि कुरान इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इमाम कह रहा है पूरी इंसानियत का। ये सवाल का भी जवाब अच्छा दें। ठीक है जी, मेरी सुने बात।
اور ان کی کتاب. اور میری بات سن لیں, مجھے یہ قرآن سن لیں, جواب لے لیں, اب آپ جواب لے لیں. ابھی امام کی بحث نہیں ہو رہی ادھر, آپ جواب لینا چاہتے ہیں یا صرف ادھر بحث یا شور شرابہ کرنا چاہتے ہیں؟ ایک چیز مجھے بتا دیں, میرا سوال یہ ہے کہ کیا قرآن پاک یا دلیل کے ساتھ بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ مجھے میرے سوال کا جواب دے دیں آپ. میں آپ کو جواب دے رہا ہوں. اب آپ قرآن پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے؟ یہ میں بتا رہا ہوں, جواب دے رہے ہیں. یہ کتاب, یہ قرآن جو آپ پڑھ رہے ہیں, میں پڑھ رہا ہوں, یہ موسیٰ کی کتاب ہے. ڈینائی کرے اس کو, یہ موسیٰ کی کتاب ہے. یہ موسیٰ علیہ السلام کی کتاب ہے, ٹھیک ہے, یعنی کہ یہ موسیٰ علیہ السلام پہ موسیٰ نہیں بولے, یہ ناانصافی نہیں کرے آپ. مصطفیٰ موسیٰ بولے, مصطفیٰ موسیٰ. اچھا ٹھیک ہے, موسیٰ علیہ السلام پہ یہ نازل ہوئی ہے آپ کے بقول, تو کیا یہ نبی پاک پہ دوبارہ نازل ہوئی ہے؟ جویری بھائی ذرا بیچ میں آپ آ جائیے, یہ سن نہیں رہے کسی کی بات, ابو خلیفہ کی بات سن رہے, پلیز آپ بیچ میں آئے ذرا. دیکھیں جی بتائیں. جی جہاں تک جو ہے نا, یہ قرآن کا مطلب پڑھنا ہے, ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ نے اس کو اس لیے قرآن کہا ہے کیونکہ یہ پڑھا جاتا ہے, ٹھیک ہے. جب آپ پڑھیں گے پھر یہ قرآن ہوگا, ٹھیک ہے. اور جب آپ نہیں پڑھیں گے, یہ ایک کتاب ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی ایک کتاب ہے, ٹھیک ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ, جو ہے نا اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, وَإِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ, ہم نے کتاب نازل کی ہے آپ پر, ٹھیک ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ دوسری جگہ میں اللہ کا ارشاد ہے, إِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ, ٹھیک ہے. یہ اس حالت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کو کتاب کہا, جس طرح کہ اللہ نے سورہ عنکبوت کی 51 میں کہا, أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ. اب یہ کہ سوال یہ ہونا چاہیے, یہ کتاب کب سے ہے, ٹھیک ہے. کیا اللہ تعالیٰ ہر زمانے میں کیا کتاب کو چینج کرتا رہتا ہے؟ جبکہ اللہ تعالیٰ کو لا مبدل لکلمات اللہ, اللہ تعالیٰ اپنے کلمات کو کبھی چینج نہیں کرتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا قرآن کہہ رہا ہے کہ اللہ اپنے کلمات کو چینج نہیں کرتے ہیں. اب سورہ مائدہ کی 44 میں ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرمان ہے, انا انزلنا التوراۃ فیہا ھدی ونور یحکم بہا النبیون. ہم نے تورات نازل کی ہے جس میں ہدایت ہے, نور ہے. آگے کیا ہے؟ اللہ سبحانہ نہیں ہے, ان کی اپنی انڈرسٹینڈنگ کو ماننا ہے جو بچپن سے سیکھی ہوئی ہے. قرآن کی آیتوں کو بھی جھٹلا رہے ہیں, تو پھر ان کے آگے کیا آپ لوگ قرآن بتا رہے ہیں؟ مجھے تو نہیں سمجھ. ٹھیک ہے نا, آگے بڑھیں, آگے بتائیں نا, آگے کیا سنا رہے تھے آپ؟ اچھا, ان نبیوں میں عیسیٰ علیہ السلام شامل ہے؟ جی شامل ہے. تو آپ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی نہیں مانتے ہیں؟ مانتا ہوں. تو پھر ان نبیوں میں جو آپ شامل نہیں ہیں, اس کی دلیل چاہیے مجھے. کون شامل نہیں؟ آپ نے کہا کہ اس نبیوں میں نے آپ کو جواب دے دیا کہ اس میں نبی پاک صلی اللہ میں نے آپ کو جواب دے دیا کہ اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شامل نہیں ہے. آپ آگے بڑھیں نا, اگلی بات بتائیں نا, آپ آگے سے کیا نکالنا چاہتے ہیں؟ نہیں, آپ کھیل نہیں سکتے. آپ بغیر دلیل کے میں آپ نہیں, میں نے کھیلنا کیوں ہے؟ میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ بھئی آپ کا کنسپٹ کیا ہے, میں نے کیوں کھیلنا ہے؟ آپ نے کہا محمد رسول اللہ شامل نہیں ہے, اس نبیون میں, لفظ نبیون میں شامل نہیں ہے, اس کی مجھے دلیل چاہیے. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تورات کے مطابق نہیں کرتے فیصلہ, ان پر اپنی قرآن پاک کو نازل ہوا ہے, ان کی اپنی شریعت ہے. اور اللہ کیا رائے کرتے ہیں؟ اللہ کا رائے کرتے ہیں؟ نہیں, وہ سابقہ انبیاء کرتے تھے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کرتے تھے. تو اس کی دلیل کیا ہے کہ نبی میں محمد رسول اللہ شامل نہیں؟ وہ دلیل, ابھی دلیل پہ بات نہیں ہو رہی, ابھی آپ بات آگے کریں. نہیں کیوں, آگے سے کیا نکالنا ہے, وہ نکالنے باہر. آپ پکوڑے بنائیں جو اس کے لیے دلیل چاہیے. کیونکہ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ قرآن پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا یا حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا؟ میرا سوال اس پہ ہے, آپ اس پہ دلیل دے رہے ہیں, اب درمیان میں رک کیوں رہے ہیں؟ آگے دلیل پوری کریں اپنی. کیسے آپ قرآن کو حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل کرتے ہیں؟ یہ بھی تو دلیل بتائیں کہ یہ قرآن صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا, ان سے بھی تو دلیل لینا اس بات کی. وہی تو میں کہہ رہا ہوں, آپ یہاں پر کہتے ہیں کہ نبیون میں محمد رسول اللہ شامل ہے. میرے سے سوال تب کریں جب آپ یہ ثابت کریں, یہ بتائیں. ثابت کیا کرنا ہے آپ نے؟ اپنا عقیدہ تو بتائیں نا, میں تو عقیدہ ہی پوچھ رہا ہوں. قرآن پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے. یحکم بہا النبیون, تمام انبیاء اس کے ذریعے حکم کرتے ہیں. اس میں سے آپ نبیون سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ شامل نہیں ہے, اس کے لیے کیا دلیل ہے آپ کے پاس؟ تو چلے, میں ابھی دلیل دینے کا آپ کو پابند نہیں ہوں. مجھے پہلے آپ قرآن پاک کا بتائیں جو آپ نے دعویٰ کیا ہے کہ قرآن پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے. بھئی آپ اپنی جان چھڑا کیوں رہے ہیں؟ آپ نے ایک دعویٰ کیا جہاں سب لوگوں نے سنا کہ آپ کہتے ہیں قرآن پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے. میں نے کوئی دعویٰ نہیں. آواز ہے نا کانوں پہ پھٹ رہی ہے ہمارے, آرام سے تو بات کریں. تھوڑا سا سسٹر آپ دور ہو جائیں تھوڑی سی.
یہ یا دلائل کی بات ہو رہی ہے، قرآن سے بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے تھوڑا نا؟ والیوم ڈاؤن کر لیں آپ، کچھ نہیں ہوتا۔ آپ نے کہا کہ ان نبیون میں سے، یہاں جو نبیون کا تذکرہ ہے اس میں محمد رسول اللہ شامل نہیں ہے، تو میں کیسے جا سکتا ہوں بغیر دلیل کہ آپ ایک بات کا انکار کریں؟ تو آپ اس کے لیے دلیل تو لائیں گے نا؟ میں انکار کروں یا کروں، اقرار آپ کے ذمے نہیں ہے مجھے منوانا، تو ٹھیک ہے، سمجھ گئے؟ آپ کے ذمے ہے اپنے دعوے کی دلیل دینا، میں مانوں یا نہ مانوں میری مرضی ہے۔ تو میں نے دلیل آپ دے دی ہے، دلیل دینا، آپ کا میں آپ کو دلیل بھی میں تو نہیں مانگ رہا، دلیل بھی مجھے اصل میں نہیں چاہیے، اصل میں تو آپ کا میں اندر کا کنسپٹ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ ہیں کون۔ چھوڑ دیں، آپ مجھے بتا دیں کہ یہ قرآن حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل نہیں ہوا۔ نازل تو ہوتا ہی ہے، لیکن جو دیا جا رہا ہے نا، اب دیکھتے کس کو دیا جا رہا ہے۔ یہ کتاب کس کو دی گئی؟ ہاں جی بتائیں۔ سورہ ہود کی 3 آیت ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ۔ یہ آپ جو شک میں ہے نا برادر، یہ آپ کا شک ابھی دور کر لے ادھر آ کے۔ جانے دے یار، شک کا لفظ میرے پہ ڈال دو، میرے پہ ڈال دو شک۔ میں کہتا ہوں یہ آپ کے بارے میں جو آپ شک کر رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے، یہ شک آپ کے بارے میں ہے۔ جب آیت قرآن کی پڑھی جائے نا، اس کو خاموشی سننا چاہیے، اس کے آگے پڑھنے کے بعد ہی میں بول رہا ہوں، جب آپ نے یہ شک مجھ پہ ڈال دیا، اونچی نہ کرے، نبی کی آواز سے اونچی نہ کرے، نہیں تو اعمال ضائع ہو جائیں گے سارے۔ تم نبی ہو، نبوت کا دعویٰ کر، نبی ہو، آیت ہے یہ، نبی کے قول ہے، نبی کے قول ہے۔ کمپلیٹ ہونے کے بعد ہی میں بول رہا ہوں، جب تم نے کہا کہ یہ تم شک کر رہے ہو، تب میں بول رہا ہوں یہ رسول کی قول ہے، آیت ہے، اس کے سامنے آواز اونچی نہ کرے اس قرآن کی آیتوں کے بعد میں بول رہا ہوں، جب تم نے کہا ہے کہ جیسے تم شک کر رہے ہو۔ سن لے، اور تحقیق ہم نے جھوٹ بھی بولنا شروع کر دیا یہاں پہ۔ اور یار آپ قرآن کو سننا نہیں چاہتے ہو، آپ اعوذ باللہ پڑھیں، قرآن پاک میں چپ کر کے سنوں گا۔ اور تحقیق ہم نے موسیٰ کو کتاب دی، بس اس میں اختلاف کیا گیا، لوگوں نے اس میں اختلاف کیا موسیٰ کی کتاب میں، اور اگر تیرے رب سے کلمہ سبقت نہ لے جاتا ضرور پورا کر دیا جاتا ان کے درمیان جو اختلاف کر رہے ہیں، اور بے شک اس میں اور بے شک اس سے تذبذب کرتے ہیں وہ ضرور شک کرنے والے ہیں۔ جو موسیٰ کی کتاب میں شک کر رہے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ تو رہیں گے شک کے اندر کہ موسیٰ کی کتاب واضح ہے، اور یہ اگر کلمہ واضح نہیں ہو جاتا تو ضرور وہ اس پہ وہ پورا کر دیا جاتا، یعنی ان کے اوپر لازم ان کو اس چیز کی اطلاق کر دی جاتی۔ آپ تو اس میں شک میں آ رہا ہے کہ موسیٰ کی کتاب نہیں ہے بھائی میں شک میں، میرے پہ شک، پھر وہی بات کر رہے ہیں میرے پہ شک، یہ شک آپ کے بارے میں کیوں نہیں ہے؟ تو یہ آپ شک کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ قرآن پاک موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا، آپ کے یہ شک کا اطلاق کیوں نہیں ہوتا؟ آپ خاموشی سے سنے گا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ آواز اونچی کریں گے، آیت شک کا لفظ میرے پہ ڈال دیں، آپ پہ کیوں نہیں اطلاق ہوتا اس کا؟ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام پہ قرآن نازل ہوا ہے، نبی کی آواز سے آپ اونچی کر رہے ہیں اپنی آواز، یہ یاد رکھے گا۔ میں آگے کچھ میرے نبی کی آواز سے تم نبی ہو، تم نبی ہو۔ اللہ حق قدره اذ قالوا ما انزل الله على بشر من شيء قل من انزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونه وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا انتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون۔ اور انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسا کہ اس کی قدر کرنے کا حق ہے، جب انہوں نے کہا اللہ نے بشر کے اوپر کوئی شے کسی شے سے نازل نہیں کیا، تو اللہ کہہ رہے کہو کس نے نازل کی کتاب جس کے ساتھ موسیٰ آئے جو لوگوں کے لیے روشنی اور ہدایت ہے، تم نے اس کو کاغذات پیجز بنا لیے، تم ظاہر کرتے ہو اس کو اور چھپاتے ہو کثرت سے چھپا رہے ہو کہ یہ موسیٰ کی کتاب ہے، کثرت سے چھپا رہے ہو، اور علم دیا تمہیں جو تم نہیں علم رکھتے تھے، نہ تمہارے باپ دادا علم رکھتے اس کا کہ یہ موسیٰ کی کتاب ہے، کہہ دے اللہ نے نازل کیا، پھر ان کو ان کے بیکار کھیلوں میں چھوڑ دو۔ جو موسیٰ کی کتاب کفر ہو رہا ہے ان باتوں کا، اور جو اس چیز کو مانے گا وہ بھی ان کافروں میں شامل ہو جائے گا۔ اس آیت کے ساتھ اولم یکفروا بما اوتی موسیٰ من قبل، پہلے سے ہی ہے یہ تو انکاری، آج نہیں ہو رہا انکاری موسیٰ کی کتاب کے اوپر، یہ آپ سے بھی پہلے اور پہلے سے انکاری ہو رہا ہے اس کا۔ کہہ رہے ہیں کہ یہ سحرانی تظاہرہ، یہ دو جادو ہیں، یہ دو جادو کس چیز کے؟ ایک جو کتاب ہے اور ایک جو یہ بتایا جا رہا ہے جو اس آیت کے اندر ہے، یہ دو جادو ہیں، ادھر کوئی دو بک کی بات نہیں ہو رہی ہے، کتاب ایک ہی ہے، ایک ہی کتاب کی بات ہو رہی ہے۔ وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً وَهَذَا كِتَابٌ مُصَدِّقٌ لِسَانًا عَرَبِيًّا لِيُنذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ، اور اس سے پہلے موسیٰ کی کتاب امام اور رحمت ہے، یعنی پہلے سے کتاب موسیٰ امام و رحمت ہے، اور یہ کتاب جو عربی زبان کی تصدیق کرنے والی ہے، تاکہ وہ خبردار کرے ان لوگوں کو جو ظلم کرتے ہیں
اور احسان کرنے والوں کے لیے بشارت خوش اور احسان کرنے والوں کے لیے بشارت اور خوشخبری ہے۔ وَهَذَا كِتَابٌ مُصَدِّقٌ، اور یہ کتاب، یہ کوئی دوسری کتاب نہیں ہے، وَهَذَا کتاب، اور یہ کتاب تصدیق کرتی لسان عربی کی، لِيُنْذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا۔ اب آپ مجھے جواب دے دیں میرا بھائی کہ ہم کوئی اور بات کر رہے ہیں یا آپ کا جواب میں آئے تھے آپ کو دے رہے ہیں؟ تو آپ انکاری ہو رہے ہیں موسیٰ کی کتاب سے، اس کو امام اور احمد سے، یا پھر اس کو دوسری کتاب سمجھ جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، پہلے سے کفر کر رہے ہیں لوگ کہ یہ دو کتابیں ہیں، یہ سحرانی تظاہرہ، لوگ کہہ رہے ہیں سحرانی تظاہرہ، اللہ نہیں کہہ رہے دو سحرانی تظاہرہ یہ دو جادو ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ولم یکفر، اللہ کہہ رہے ہیں یہ پہلے سے انکاری ہے، پہلے سے کفر کر رہے ہیں یہ لوگ۔ آپ اگر آج سوچ رہے ہیں آپ کا پرابلم نہیں ہے، آپ سے پہلے سے لوگ کرتے ہوئے آ رہے ہیں انکار کہ یہ موسیٰ کی کتاب نہیں ہے۔ یہ ہوگی بات کمپلیٹ آپ کی یا رہتی ہے کوئی؟ اب آپ جواب دیں گے انہی آیتوں سے۔ بھئی میں بھی پڑھ دیتا ہوں، مجھے سارا قرآن پاک پڑھ دیتا ہوں، میں سوال آپ سے جو کر رہا ہوں اس کا جواب نہیں ہے، اور آیات بھی 2 پڑھ لیں، 3 پڑھ لیں، 4 پڑھ لیں، میں بھی ابھی سناتا ہوں، آپ پھر خاموشی سے سنیے گا۔ سوال میرا یہ ہے کہ کیا یہ قرآن پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل نہیں ہوا، یا آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ موسیٰ علیہ السلام پر بھی نازل ہوا اور بعد میں یہی قرآن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی دوبارہ نازل ہوا ہے؟ یہ کنسپٹ ہے، جب وہ کنسپٹ ہے، کون سا کنسپٹ ہے آپ کا؟ عقیدہ کیا ہے آپ کا؟ وہ تو بتائیں ہمیں، اس کے بعد پڑھیں۔ ابھی قرآن پاک سنیں، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ بلا قادرین علی ان نسوی بنانہ بل یرید الانسان لیفجر امامہ یسأل ایان یوم القیامہ فاذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر یقول الانسان یومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ آیت نمبر 16 بھائی اللہ کا کلام پڑھا جا رہا ہے، بیچ میں کیوں بول رہے ہیں؟ جی وہاں روک لیا تھا ہم نے ان کو۔ اچھا وہ آیت نمبر 16 بہت شکریہ۔ آپ مجھے بتا دیں کہ آپ لوگوں کا کیا عقیدہ ہے کہ یہ قرآن پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم؟ آیت نمبر 16 سے اس کا ترجمہ بھی کر دیں، آیت نمبر 16 سے اس کا ترجمہ بھی کر دیں۔ قرآن جو ہے نا ابو خلیفہ نے جیسے پڑھا، جو میری بھائی پڑھ کے آیت بتا، آپ کو کس نے بولا ہے کہ آپ یہ ایسی ماشاءاللہ شروع ہو جائیں؟ بھائی اس کے میننگ تو بتائے کہ اللہ کیا کہہ رہے ہیں آپ سے، جبھی تو یہ لوگ کون سے کہاں سے پوچھیں، کہاں سے میننگ پوچھنے ہیں، پوچھیں ساری۔ سنیں جی، آیت نمبر 16 سے ترجمہ کر دیں۔ لا اقسم بیوم القیامہ، سنیں جی سنیں، نہیں قسم کھاتا ہوں میں روز قیامت کی، اور نہیں قسم کھاتا ہوں میں ملامت کرنے والے نفس کی۔ کیا سمجھ رکھا ہے انسان نے کہ ہرگز نہیں جمع کر سکیں گے ہم اس کی ہڈیوں کو؟ کیوں نہیں؟ ہم تو قادر ہیں اس پر بھی کہ ٹھیک ٹھیک بنا دیں ان کی انگلیوں کے پور پور کو، مگر چاہتا ہے انسان کہ بدعمالیاں کرتا رہے، آئندہ بھی پوچھتا ہے کہ کب آئے گا قیامت کا دن۔ سو جب چندیائیں گی آنکھیں اور گہنا جائے گا چاند
اور ملا کر ایک کر دیے جائیں گے سورج اور چاند. کہے گا انسان اس دن ہے کوئی جائے پناہ؟ ہرگز نہیں، نہیں ہے کوئی جائے پناہ. اپنے رب کے سامنے اس دن ٹھہرنا ہوگا. بتا دیا جائے گا انسان کو اس دن اس کا اگلا پچھلا کیا کرایا. بلکہ انسان خود ہی اپنے آپ کو خوب جانتا ہے. اگرچہ کتنی ہی پیش کرے معذرتیں، نہ حرکت دو اس کے لیے اپنی زبان کو، تاکہ جلدی جلدی یاد کر لو تم. یقیناً ہمارے ذمے اس کو جمع کرنا اور پڑھوانا. لہٰذا جب ہم اسے پڑھ رہے ہوں تو غور سے سنتے رہو اس کی قرات کو. اور آپ بیچ میں بول رہے تھے، یہ آپ کے ساتھی بیچ میں بول رہے تھے، مجھے پوچھ رہے ہیں کہ بھئی یہ ترجمہ کریں. ان کو نہیں تھا پتہ ترجمے کا کیا پڑھا جا رہا ہے. آگے چلیں. پھر یقیناً ہمارے ہی ذمہ ہے. قرآن کے ترجمہ غلط کیا آپ نے. کس کا؟ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَ کا ترجمہ غلط کیا آپ نے. صحیح ترجمہ کرا اس کا. کیا ترجمہ ہے اس کا بتائیں آپ. ترجمے کا تو اختلاف ہے ہی پہلے ہی نا. آپ کا تو ترجمہ ہی لگ ہے نا، جو انہوں نے کیا اس کو ختم کریں. نہیں اس کا ترجمہ تو صحیح کریں. ترجمے پہ تو آپ کا تو ترجمہ ہی ترجمے تو آلریڈی آپ کے اپنے اپنے آپ نے کھڑے. عامر نذیر بھائی ادھر ایک بات ہوئی ہے جی، یہ میں نے اس کی ریکارڈنگ کی ہوئی ہے. ان لوگوں نے پہلے کہا کہ یہ قرآن پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل نہیں ہوا. پھر اس نے دوبارہ کہا کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا ہے، موسیٰ علیہ السلام پر. آپ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں. دوبارہ بتا دیں آپ. یہ آپ کے ساتھی نے کیا کہا تھا. یہ یہودی ہیں عامر نذیر بھائی، پکے کنفرم. یہودیوں کے لوگ ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور خود کو قرآنسٹ کہہ رہے ہیں. قرآنسٹ بنے ہوئے ہیں. ایک منٹ ضیاء بھائی، ایک منٹ میں آپ کی بات سنتا ہوں. ایک منٹ ضیاء بھائی، یہ جو آپ فتویٰ لگا رہے ہو، پہلی بات تو یہ ہے علل اعلان چیلنج کرتے ہیں ہم آپ کو. ہم نے اللہ کی کتاب سے آپ کو آیت دی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی ہے اور فرقان دیا ہے، اور آپ کو چیلنج کرتے ہیں پورے قرآن سے. سنیں، پورے قرآن سے آپ ہمیں محمد الرسول اللہ کے ساتھ کتاب دکھا دو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتاب دی ہے. جی آپ سے زیادہ ولیم کیمبل کو یاد ہے قرآن، آپ سے زیادہ ولیم کیمبل کو یاد ہے. جی آپ سے زیادہ قرآن ولیم کیمبل کو یاد ہے. اچھا بھائی عامر نذیر، آپ تو قرآن کی بات ہی نہیں کرو. عامر بھائی آپ قرآن کی بات ہی نہیں کرو. آپ قرآن کی بات نہیں کرو. آپ پہلے قرآن پہ کیا، آپ اللہ پہ بلیو کرتے ہی نہیں ہو، آپ قرآن کی بات کرو. آپ تو قرآن پہ ہی بلیو نہیں کرتے ہو. کل میں نے قرآن کی 15 آیات آپ کے سامنے رکھی ہیں، آپ نے ایک پر ایمان نہیں لایا اور آپ اپنے آپ کو قرآن کا ماننے والا سمجھتے ہیں. 15 آیات رکھ کے کہہ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے. 15 آیات رکھ کے کہہ رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے. آپ کے سامنے صحیح بخاری پیش نہیں کی ہے بھائی، قرآن پیش کیا ہے. میری بات سنیں ہم سب. ایک منٹ، میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو قرآن پیش کروں گا بغیر اعراب کے. ابھی میرا نا بڑی اسکرین کرے میں آپ کو دکھاؤں. آپ بات سنو، آپ پہلے قرآن کو مانو تو آپ یہ اعراب ہو یا نہ ہو. عامر بھائی ایک منٹ. اعراب ہو یا نہ ہو، اللہ کی کتاب ہے، کافی ہے ہمارے لیے. ہم اللہ کی کتاب کو کافی مانتے ہیں. آپ کے خیال کے مطابق قرآن چینج ہو گیا ہے. اللہ کی کتاب ہم نے نہیں کہا، آپ کہہ رہے ہو. یہ آپ کہہ رہے ہو بھائی، یہ آپ کی حجت ہے، یہ آپ کی حجت ہے ہمارے لیے. اپنے ہمارے لیے حجت ہی نہیں ہے. نبی پاک نے اعراب لگوائے ہیں. یہ دیکھو جی بھائی میری بات بڑی کرنا بھی، میری بڑی اسکرین کرنا جی. لو جی یہ دیکھو جی قرآن بغیر اعراب کے. یہ بھائی آپ ذرا چپ ہو جائیں. تو اس سے کیا ثابت ہوگا؟ کیا ثابت ہو گیا اس سے؟ ہم سفر بھائی ایک منٹ، ذرا ایک منٹ یہ بات کریں. لو جی یہ قرآن آ گیا بغیر اعراب کے. یہ قرآن بدلا گیا ہے. ایک منٹ کی بات سنو. بالکل بدلا گیا ہے. ہوا میں آپ کچھ بھی بدلا گیا ہے. بدلا گیا قرآن تبدیل ہو گیا. ان کا نقصان ہو گیا. یہ وہ قرآن ہے ہی نہیں. یہ وہ قرآن ہے ہی نہیں ہے. یہ وہ قرآن نہیں ہے جو نبی پاک پر نازل ہوا. یہ وہ قرآن نہیں ہے جی. نہیں، یہ آپ نے کہاں سے اٹھایا؟ اس میں تو اعراب ہی نہیں ہے. اس میں تو اعراب ہی نہیں، اس میں تو اعراب ہی نہیں ہے. یہ محرف ہے. اس کا مخطوطہ دکھائیں پھر پتہ چلے گا. یہ مبدل ہے، یہ تبدیل شدہ ہے معاذ اللہ. اس کا ایک تو پہلی بات تو ہے کہ آپ جو ہے نا ایک منٹ، یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے. یہ قرآن نہیں ہے، یہ کسی صفحہ میں کسی نے کمپوزنگ کی ہے، وہ صفحہ دکھا رہا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ
یہ جو ہے نا آپ جھوٹ بول رہے ہو، اس طرح کے کوئی قرآن نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، کسی نے میں نے شرارت آپ کی کو ہے۔ کہا ہے کہ میں اس طرح کا پورا قرآن آپ کو دکھانے لگا ہوں۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جو ہے نا یہ کسی نے شرارت کی ہے، ذرا دکھائیں ذرا۔ لو جی، یہ شرارت ہو گئی ہے۔ ہاں، میں کہتا ہوں اس طرح کے قرآن الماریاں بھری پڑی ہیں یہاں پہ یورپ میں۔ آپ کہاں رہتے ہیں؟ میں آپ کہہ کو رہا جنہوں ہوں، نے یہاں پہ ایک منٹ بھیجا ہے، اچھا پیسے لے کے بھیجا، اچھا انہوں نے چلیں یہ بھی آپ کو بتایا ایک کہ منٹ قرآن بغیر اور آپ کے میں آپ موجود کو ہیں۔ چیلنج کرتا ہوں، آپ کے سامنے جو یہ پرچی ہے، آپ کے سامنے یہ جو پرچی پڑی ہوئی ہے، ذرا دکھائیں یہ قرآن، پورا قرآن دکھائیں مجھے۔ اگر یہ اس طرح کا، یہ تو میں نے نیٹ سے لیا، اگر میں پورا قرآن اس طرح کا آپ کو دکھا دوں پھر مجھے پتا چل گیا نا، نیٹ سے لیا، مجھے پتا چل گیا نا، اس لیے تو میں نے آپ کو چیلنج کیا۔ مجھے پتا چل گیا تھا یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ بندہ لعنت اللہ علی الکاذبین، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ مجھے پتا چل گیا تھا کہ یہ بندہ جو ہے ٹکڑا کہیں سے اٹھا گیا، کسی مسجد، کوئی مسجد میں اس طرح کی کوئی کتاب۔ آپ قرآن کے مقابلے میں تحریف شدہ قرآن ہم ظاہر کر رہے ہیں آپ کو۔ یار تھوڑا سا اللہ کا خوف کرو یار، شرم ہے کچھ، اللہ سے شرم کرو یار، انسانوں سے نہیں ہے۔ تم ایک تحریف شدہ قرآن ہمارے سامنے جو ہے نا نیٹ سے نکال رہے ہو، نیٹ سے اس طرح کے۔ آپ نے ہمت کیسی ہوئی ہے، آپ کو ہمت کیسی ہوئی ہے یہاں پر جو ہے نا، آپ جو ہے نا ایک تحریف شدہ قرآن کو، ایک تحریف شدہ قرآن آپ یہاں پر حاصل کر رہے میری ہو۔ اسکرین بڑی کریں، میں آپ کو پورا قرآن پاک دکھا دیتا ہوں، کریں بڑی میری اسکرین، پورا قرآن پاک دکھا دیتا ہوں۔ تو دکھا دیا تو کیا ہوا؟ اچھا مجھے بتائیں کہ یہ تحریف ہو گئی ہے، اس بات کا کیا ثبوت ہے کہ جو آپ اعراب والا جو آپ کے پاس اعراب والا ہے وہ تحریف شدہ نہیں ہے، اس کا کیا ثبوت ہے؟ نہیں، آپ اس کے مختوطہ دکھائیں اللہ کے نہیں، نبی سے۔ آپ کے پاس جو اعراب والا ہے وہ تحریف شدہ کیوں نہیں ہے اگر یہ تحریف شدہ ہے تو؟ کیونکہ اس کا مختوطہ اسی طرح ہی ہے، اس کے مختوطہ کہاں پہ ہے؟ لوگوں کو پتا چلے، اسکرین بڑی کریں ذرا۔ ہاں، اس کا مختوطہ دکھاؤ آپ، اس کا ہاں، آپ جو ہے نا کہ ایک بندے کو آپ $1000 دے دو، کل آپ کو دوسرا کمپوز کر کے بھائی جو آپ کے پاس ہے اس کا کیا ثبوت ہے کہ وہ اصل والا ہے، یہ اصل نہیں ہے؟ لعنت اس کا کیا ثبوت ہے؟ فأتوا بصورت من مثله، فأتوا یہ بصورت تحریف من ہو گئی ہے۔ مثله، فأتوا بصورت من مثله۔ میرے بھائی آپ تو مانتے ہی نہیں ہو قرآن کو کہ اللہ کی کتاب ہے، آپ کب مانتے ہو؟ ان کی شرارتیں آپ نے پورا قرآن پاک آپ کو دکھا رہے ہیں، اسکرین بڑی کریں، رولا نہ ڈالیں اب۔ تحریف شدہ اسکرین بڑی کریں۔ تحریف شدہ قرآن سامنے ایک منٹ اگر دکھا بھی دو نا تب بھی فرق نہیں پڑے گا میرے بھائی، آپ دکھا بھی دو تو فرق نہیں پڑے گا۔ اس کو ہم سینے کے قرآن سے ٹیلی کریں گے۔ دبئی میں آپ کو پورا قرآن دکھاتے ہیں ویڈیو کیمرہ آن کر کے۔ ابو بکر بھائی کو کال پہ لیں، یہ جو نیچے وہ دبئی میں ہیں، وہ آپ کو پورا قرآن دکھاتے ہیں۔ میں نے کہا تحریف شدہ قرآن دکھا بھی دے کہ ہم اس کو مان لیں۔ پہلے دکھانے تو دینا، تحریف کی رٹ لگائی ہوئی ہے آپ نے، تحریف شدہ کیا اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا ذمہ نہیں لیا؟ شرم کرو یار، قرآن کے اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا ذمہ نہیں لیا؟ یار تم لوگ قرآن کے دشمنی میں اتنے آگے بڑھ گئے یار، قرآن کی دشمنی میں اتنے آگے بڑھ گئے یار، قرآن کی دشمنی میں اتنے آگے بڑھ گئے ہو کہ آپ تحریف شدہ قرآن جو ہے نا اٹھا کے ہمیں نیٹ سے قرآن نکال کے دے رہے ہو۔ اللہ کی دشمنی میں، قرآن کی دشمنی میں اتنے آگے بڑھ گئے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ لوگوں کو بالکل صحیح کہتے ہیں ان کے ساتھ، قرآن کتنے دشمن ہیں کہ یہ لیا نکال کے ان کی حرکت۔ قرآن کی دشمنی میں نیٹ سے، یہ قرآن کی دشمنی میں نیٹ سے جو ہے نا یہ نکال کے کہتے ہیں میرے سامنے نہیں ہے، کہتے ہیں مسجد میں ایسا قرآن پڑا ہوا ہے، کسی مسجد میں ایسا قرآن نہیں ہے۔ آپ کو مسجد سے قرآن پورا چیک کرواتے ہیں کیمرہ آن کر کے۔ کسی مسجد سے، ہاں کیمرہ آن ہے، کیمرہ آن ہے۔ ذرا ہمیں تو پتہ چلے، ذرا ہمیں تو پتہ چلے کون سے مرتد لوگ ہیں جو اس قرآن کو چھپوایا ہے۔ ذرا اللہ کی کتاب پر، اس کو اللہ کی کتاب پہ ہی شک ہے۔ لعنت اللہ علی الکاذبین۔ عامر بھائی آپ کو اللہ کی کتاب میں شک ہے؟ خدا کی قسم اتنے لعنتی لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ کی کتاب کے مقابلے میں تحریف شدہ قرآن لاتے ہیں اور دکھاتے کہ اس قرآن کو مانتے ہو کہ نہیں۔ گالیاں نہ دو، کتنے پیسے ملتے مہینے کے؟ لعنت اللہ علی الکاذبین، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ فأتوا بصورت من مثلی، ایک صورت لے کر آؤ اس قرآن کے مقابلے میں، تھوڑی سی شرم کرو یار۔ تم جو ہے نا نیٹ سے جو ہے نا ایک پیج اٹھا کے یہاں لا کے کہتے یہ بھی قرآن ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔
ऐसे झूठ बांधने वाले। मैं ये कहता हूँ बस अस्तगफार करना चाहिए कि अल्लाह ताला कुरान शरीफ में एक आयत बता रहा है, उसके मुकाबले में लेके आ रहे हैं। ये इस्लाम देखें, आयत लेके आ रहे हैं। वो क्या कहना चाह रहे हो? वो कह रहे हैं बगैर जबर जेर के यूरोप में चल रहा है। अच्छा, मुझे पता चल गया था कि इसके सामने कुरान नहीं है। जब कल कहते कि मैंने नेट से निकाले, देखे नेट से उसने एक पेज निकाल के, जरा नेट से तो क्या हजारों तुम इस तरह के, वो कुरान थोड़ी है उसके, ना कुछ तस्दीक है ना क्या है। इसकी तस्दीक करना सीनों में, फी सुदूर लदीन उतुल इल्म, अल्लाह ताला कहती है ये कुरान जो है ना, जिनको हमने इल्म दिया उनके सीनों में है, सीनों से कुरान की तस्दीक होगी। अच्छा जुमेरी भाई, ये देखें, अल्लाह ताला से ज़्यादा स्मार्ट बनते हैं। अल्लाह ने इनको तख्लीक किया, अल्लाह ज़्यादा स्मार्ट है। अल्लाह ने इसको इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत ऐसे की है कि इसकी जो तिलावत है ना, जो तिलावत हो रही है, इवन के मस्जिद हराम में भी आप देखें 24/7 वहाँ पे तिलावत हो रही है। और अरबी ज़बान के अंदर उनकी जो अल्लाह ताला ने उनकी जो क़िरात है उसके लिहाज से, क्योंकि अरबी से कुरान का रिलेशन है, अरबी से, अरब से, सऊदी अरब, मक्का से अल्लाह की किताब का ताल्लुक़ अल्लाह ने रखा हुआ है, क्योंकि अल्लाह ने शोब और कबाइल बनाए कुरान के अंदर। तो अल्लाह ने अपनी इस किताब को अपने घर के साथ रिलेट किया हुआ है, उसके साथ उसकी हिफाजत की है। तो 24/7 अल्लाह ताला के घर में तिलावत हुई। कल इतनी आयतें पेश की जुमेरी भाई, साद भाई, कल इनको हमने इतनी आयतें पेश की, ये इस चीज़ पर कभी राज़ी नहीं होते हैं कि ये अल्लाह की किताब है। इनको सही बुखारी का सबूत मिलेगा तो फिर ये ईमान लाएंगे। हम सही बुखारी को मानेंगे तो फिर कुरान को मुकम्मल मानेंगे। इनका ये दावा है, असल चीज़ ये, असल बीमारी इनको। सफर भाई और सारे लोग जरा खामोश हो जाए। ये हयान नहीं बात करे, हयान कुछ बात करना चाह रहा है। साद भाई, मैंने कहा वो सब कह रहे हैं, वो सब नीचे से, कोई बात नहीं, बात करें। जी हयान बात करें। जी हयान हयान अपनी आईडी से आ जाएं, आप बहुत दिनों से आए नहीं है। वैसे बहुत ही मैं तो हैरान हूँ कि कुरान के लिए लोग कुछ कुरान हम कुरान को मानते हैं, ठीक है, और ये कुरान के मुनकर है, तो उसके अगेंस्ट कुछ भी ले आएंगे बना के। शर्म नहीं आती इन लोगों को, हद है। हयान भाई आपकी आवाज नहीं आ रही, आप जोर से बोलें। जी आवाज आ रही है? जी वालिद साहब कुछ कह रहे क्या? जी अस्सलाम वालेकुम तमाम अहबाब को, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। फारूक भाई आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बस आपकी दुआ से जी रहे सरकार। ये हयान से बात कर लें। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे साद भाई, जुमेरी भाई? वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र करम। तबीयत ठीक है आप लोग की? बिल्कुल, इनको ऊपर ले, ये जो बिन्ते मरियम, इनको ले लें, ये एक बंदे को ले लें इनमें से। हयान भाई आप बोलें। जी तो ये इनको सवाल क्या था? ये आयत लेके आए थे। साथ भाई किसको लूं पर? किसी एक को ले लें जो तहम्मुल से बात कर रहा है ना, इनमें से ये 5-6 लोग हैं। इनमें से तो कोई काबिल तो नहीं है वैसे कि तहम्मुल से बात करे, लेकिन आप बोलते हैं तो मैं ले लेती हूँ। ले ले इनको पर ले लें, इनसे बात करते हैं कि इनके क्या है इनके जहन में। देखें, इसीलिए तो मैं इस चीज़ के ऊपर ज़ोर देता हूँ। आप जितने भी हजरात यहाँ बैठे हैं, आप लोग शायद इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं। अल्लाह की किताब अरबी ज़बान के अंदर अल्लाह ने नाजिल की है, और अरबी ज़बान की हिफाजत भी अल्लाह ताला कर रहा है। और अल्लाह ताला ने अपने घर को, बैतुल्लाह को, इसकी हिफाजत के ऊपर मामूर किया हुआ है। और जब भी तिलावत की जाती है आयात, वहाँ पे जो भी एक्सेंट है उसके हिसाब से वो महफूज किया हुआ अल्लाह ताला ने, तिलावत के साथ अल्लाह ने महफूज किया हुआ है इसको। और हाफिज़ पूरी दुनिया के अंदर अल्लाह ने इसलिए रखे हुए हैं कि आप लोग में से जो भी इसकी अरबी की चेंज करने की कोशिश करेगा कभी भी किसी भी ज़माने के अंदर, तो वहाँ से उसको महफूज किया हुआ अल्लाह ने, उसकी हिफाजत हो रही है। 24/7 तिलावत करवा रहा है अल्लाह ताला,
उसकी रीज़न ये है कि इसकी जो है ना प्रिजर्वेशन करवा रहा है अल्लाह। और इवन के सलात के अंदर जो 5 टाइम्स आप पढ़ते हैं उसके अंदर उसकी प्रिजर्वेशन हो रही है। हर ज़माने में हर इंसान उसकी तिलावत करके उसको प्रिजर्व किए हुए सीनों में, और हाफिज़ पूरी दुनिया में मौजूद हैं जो इसकी तिलावत करेंगे। और कुरान की कोई और किताब नहीं थी, ना बुखारी थी, ना मुस्लिम थी, ना अबू दाऊद थी, ना तिरमिज़ी थी, ना कोई और किताब थी, सिर्फ़ और सिर्फ एक किताब थी। और अल्लाह सुब्हान ताला ने ऐलान कर दिया है सूरतुल अंकबूत में, अवलम यकफ़िहिम अन्ना अंज़लना अलैकल किताब युतला अलैहिम, क्या इनके लिए काफ़ी नहीं है कि हमने आप पर किताब नाजिल की है, युतला अलैहिम, उन पर तिलावत की जाती है। इन्न फ़ी ज़ालिका लरहमतन व ज़िक्रा लिक़ौमिन मुमिनीन युमिनून, इसमें बेशक इसमें रहमत है और इसमें जो है याद दहानी है ऐसी कौम के लिए जो ईमान रखते हैं। सूरह जासिया के 6 और 7 में अल्लाह ताला का फरमान है, तिल्का आयातुल्लाहि नत्लूहा अलैका बिल हक़, ये अल्लाह ताला की आयतें हैं, हम आप पर तिलावत करते हैं हक़ के साथ। फ़बी अय्यि हदीसिन बअदल्लाहि व आयातिही युमिनून, अल्लाह और अल्लाह की आयतों के बाद किस हदीस पर ईमान रखते हैं। वैलुल लिकुल्लि अफ़्फ़ाकिन असीम। अच्छा, मेरे ख्याल में जुमैरी भाई की कॉल आई है। देखें आफरीन, मैं आपको एक बात कहता हूँ, डिबेट करने में यहाँ पर जितने भी बैठे हैं ना, सब मुख्त इख्तलाफ रखते हैं एक दूसरे से, ठीक है वो, लेकिन वो इल्मी नुक्ते हैं। अब देखें खौफनाक चीज़ पता क्या है, मैं आपको बताता हूँ। ये बंदा जो आज आया था ना अभी, ये जो नकली कुरान लेकर, ये बंदा 2 दिन पहले आया है, ये कह रहा है जी मुझे साबित करो कि कुरान अल्लाह की किताब है। आज इस बंदे ने मेरी बात सुनो, नकली कुरान लेके आया तो आप दुनिया को बताएं कि दिस इज अ नकली कुरान। आफरीन बात ये नहीं है, आप बात को समझे। उस बंदे ने कुरान शरीफ की एक आयत को कोट किया जिसमें अल्लाह ताला फरमा रहा है हम इसकी हिफाजत करते हैं, वो अल्लाह फरमा रहा है। वो बंदा कह रहा है, वो साबित ये करना चाह रहा है कि अल्लाह की हिफाजत में नहीं है। ये बहुत खतरनाक बात है, आप इस चीज को समझने की कोशिश करें। वो बंदे जो है पागल हो गए हैं, वो उनको डिबेट्स करने का ऐसा नशा चढ़ा हुआ है। अब भाई दलील से कोई और तरह से बात होती है, वो अल्लाह की किताब को सही नहीं साबित करना चाह रहे। उनका आप सुने तो सही, वो करना क्या चाह रहे हैं यहाँ पे। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, गलत बात। और जो वो बहन सिस्टर कह रही हैं कि मौलवी ऐसा है, बिल्कुल नहीं। एक कुरान में कोट की है अल्लाह पाक ने आयत, और बिल्कुल मौलवी ऐसे नहीं है जो देखे 5 उंगलियां बराबर नहीं होती हैं। और कुरान बिल्कुल पहले कुरान ही है, ना सुनिए, पहले कुरान ही पढ़ा जाता है और सबसे पहले कब्र में भी कुरान ही अल्लाह पाक सुनेंगे। मेरी बात सुने, आप मेरी बात सुने। अस्तगफिरुल्लाह नाउज़ुबिल्लाह मिन जालिक, क्या अल्लाह जी अल्लाह पाक सबसे पहले। जी आप अल्लाह पाक क्या पूछे। एक मिनट इतना शोर नहीं बचाएं आप। लाए कुरान की वो आयत जिसमें कब्र में कुरान पढ़ा जाएगा, लेकर आए, कुरान पढ़ा जाएगा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र में आ जाएंगे, आपकी बख्शिश करवा। कुरान किधर है? एक मिनट मेरे भाई, एक मिनट मेरे भाई, मैं बहुत अपसेट हो गई हूँ, इस बात से बहुत अपसेट हुई हूँ कि कब्र में मुर्दे को कुरान पढ़ाया जाएगा। ये कौन सी अल्लाह के अल्लाह। जी आप गजीदा भाई, ये नहीं कहा कि मुर्दे को। एक मिनट, ये इनका इल्म है। शाह गजीदा भाई इंसाफ करें, ये इल्म रखने वालों के लिए ये आप गलत कोट कर रही हैं, आप गलत कोट। मैंने ये नहीं कहा, ना। आप ये बताएं, जब आप कब्र में जाएंगी तो सबसे पहले अल्लाह पाक क्या कहेंगे आपसे, ये बताएं क्या कहेंगे। एक मिनट, अब मैं आपको सारे मेरे भाई जितने माशाल्लाह 100-150 नीचे हैं। एक मिनट मैं बात करता हूँ। आफरीन, ये जो आप बात कर रही हैं ये आउट ऑफ कुरान कर रही हैं, लेकिन जो आपने बात की है, देखें मेरे भी जो जहाँ पे डिबेट हुई है मेरे भी इस पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन मुझे अबू खलीफा भाई ने प्यार से कहा आप रुक जाएं, मैं आपसे बात करता हूँ। मैं खामोशी से बैठा हूँ, वो दोनों यहाँ पे क्या कर रहे थे, बात नहीं सुन रहे थे और किसी की बात कंप्लीट नहीं होने दे रहे थे। देखें अगर उन्होंने बात करनी है, मोस्ट वेलकम, दोबारा आए, हम उनको दोबारा मौका देंगे। हम भी चाहते हैं किसी के दिल में ये सवाल ना रहे, लेकिन तरीका तो होता है ना मेरी बहन। आप देखें वो क्या कर रहे हैं, वो दूसरा कुरान हाथ से लिखा हुआ उठा के पेश कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये कुरान है। कितनी गलत बात है उन्होंने की, और आप हम ही को मोरद इल्जाम ठहरा रही हैं कि हमने गलत किया। आपने मेरी उतारा ना। देखिए अगर वो कुरान दिखा भी रहे हैं आपको, झूठा कुरान जैसे आप कह रहे हैं, तो फिर आप दुनिया के सामने लाएं। मैं तो ये कह रही हूँ, देखें आप इस बात पे अब छोड़ दे, सब कुछ छोड़ दे, उनसे बात हो गई, वो चले गए, ठीक है, वो कद खलत हो गए, दिल का उम्मत कद खलत हो गए। वो आपसे बात करती हूँ, आप ये कुरान की कोई आयत लेके आए कि जब मुर्दा दफन होता है
तो उसको कुरान पढ़ाया जाता है या कुरान पढ़ता है या कुरान कोई और आके जी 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 नहीं, आप गलत समझ रही हैं। मैं ये कह रही हूँ जब कब्र में जाता है मुर्दा, जब कब्र में जाता है, जब क्या होता है उसके साथ, ये बताएं। कुछ भी नहीं होता, अच्छा नहीं होता, कुरान इसकी गवाह। अफरीन बहन मेरी बात सुन, आज तक कोई सांस नहीं गया और ना ही कोई ये दावा कर सकता है कि उसके साथ क्या होता है। तो प्लीज आप जरा बात को समझें। अगर ये चैनल कुरान का ना तो आपको कोई कुरान की आयत पेश करनी पड़ेगी इस बात पे, और वो आप कर नहीं पाएंगे। कर देती हूँ कि खबर में क्या हो रहा है, ये तो नहीं पढ़ सकेंगी क्योंकि अभी मैं कुछ कहना भी नहीं चाहती इनको। जी, आप ये बताएं कि जी जी, और हश्र के जो मैदान होगा वहाँ कौन किसका हिसाब देगा? हशर तक ना जाए बहन, बिल्कुल म्यूट करें, अभी हशर तक ना जाए, पहले खबर तक रहते। सुनिए गौर से, अल्लाह कुरान की आयत में कह रहा है कि कितनी प्यारी बात कह रहा है। कुरान पढ़ेंगे तो समझ में आएगा, हम खबर में जाएंगे तो हमारे साथ क्या होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वमा यस्तविल अहया वल अमवात इन्नल्लाहा यस्मउ मैं यशाऊ वमानता बिमुस्माइन मन फिल कुबूर। जिंदा और मुर्दा बराबर नहीं, अल्लाह ताला जिसको चाहता है सुना देता है। आप इन लोगों को नहीं सुनाते जो कब्रों में। उसी के नीचे अल्लाह फरमाता है अमवातुन गैर अहयाइन वमा यशअरून अय्याना यबअसून। मुर्दे नहीं, जिंदा मुर्दे हैं वो जिंदा नहीं, इन्हें तो ये भी शऊर नहीं कि वो कब उठाए जाएंगे। अब मुर्दा कब्र में गया, उसके अमाल बंद, वो जाके अल्लाह ने उसको सुला दिया। पूरी आयत कोट करें, कुरान पढ़ें, देखें कहाँ लिखा है कि 3 सवाल होंगे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आके शिफात करेंगे कब्र में। कुरान ऐसा मेरी बहन, ये सारे कॉन्सेप्ट के लिए तो आज कुरान आया और हम सब मेहनत करें। लिखा हुआ है इसकी ये मेहनत कुरान की क्यों करें कि हदीसों ने कहा पुलसरात होगा, पुलसरात में से गुजरेंगे। हदीसों में बयान है कि कब्र का अजाब है, सांप बिच्छू आ जाएंगे, 3 सवाल हो जाएंगे। कुरान कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई पुलसरात नहीं है। इसकी भी आयत है सूरह जुमर 71, आप देखें कि अल्लाह पाक कोई पुलसरात नहीं बांध रहा। अल्लाह क्या कह रहा है सूरह जुमर में, मैं आपको वो आयत भी कोट कर देती हूँ, लिख ले अगर आप खुद जाके इस पे तदब्बुर करें कि 71 में अल्लाह कह रहा है कुरान के अंदर कि जब फैसला हो जाएगा और जहन्नमी जहन्नम में जाने लगेंगे तो फरिश्तों को अल्लाह हुक्म देगा, वो हाँकते हुए लेके जाएंगे उनको, जैसे बकरियों को नहीं हाँकते ओ करके, इस तरीके से आवाज नहीं मैं बोल रही, एक बात कह रही हूँ। तो ऐसे लेके जाएंगे और फिर दरवाजा खुलाएंगे दरोगा से, तो दरोगा सवाल करेगा तुम्हारे पास कोई आया नहीं था, तुम में से कोई नबी या रसूल? तो क्या आया था, हमने उसकी कुरान को या उसकी आयतों को झुटलाया। ये है वो जहन्नम में जाने का रास्ता। हदीस कहती है कि पुलसरात होगी जहन्नम में, बारीक से बारीक, तलवार से तेज, और लोग कट कट के गिरेंगे। क्यों लोगों को बेवकूफ बनाया है, क्यों इन झूठी चीजों पे लोगों को लगा दिया है? अल्लाह से डरे, अल्लाह से। आज वो भाई जो डिबेट करने आए थे, कुरान से एक बात भी कर रहे थे। अबू हनीफा कहते हैं कि कुरान की पहली आयत जो है सूरह बकरा की 53, वइज़ आतैना मूसल किताब वल फुरकान लअल्लहुम तहतदून, कि अल्लाह पाक कह रहा है कि मैंने मूसा को फुरकान दी हिदायत के लिए। पहली आयत में सूरह बकरा की पहली, तो वो ये कोट कर रहे थे कि मूसा अलैहिस्सलाम को भी किताब मिली, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी किताब मिली और मोहम्मद रसूलुल्लाह को भी। आप ये नहीं कह सकते कि खाली मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ये किताब नाजिल हुई, वो भी तमाम नबियों पे। और सबसे बड़ी बात, हदीस जो जुटलाती है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह तमाम इंसानियत के इमाम है। कुरान कहता है इब्राहिम अलैहिस्सलाम तमाम इंसानियत के इमाम है। आपको इमाम अल्लाह ने बनाया है, तो आपने अल्लाह से शिकवा भी किया अल्लाह मेरी औलाद में से, कि नहीं उसमें से नहीं, तुम तमाम इंसानियत के इमाम हो। कुरान पढ़े, कुरान, इस कुरान पे आए, अल्लाह के वास्ते। बहुत दूर चले गए आप लोग, ऐसा ना हो कि आंख बंद हो जाए और हम ऐसे ही दुनिया में जिससे चले जाएं, अल्लाह के सामने जब खड़े हो तो क्या अल्लाह हमें तो नहीं पता, हमें तो अल्लाह के रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह वहाँ शिकवा करेंगे, कौल रसूल या रब्बी कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा, कि ऐ मेरे रब मेरी कौम ने कुरान छोड़ दिया था। वहाँ अल्लाह के रसूल ये नहीं कहेंगे कि हाज़ल कुरान व हदीस महजूरा, कुरान महजूरा कहेंगे, सिर्फ कुरान छोड़ा है। तो आज यही उम्मत का हाल है, बढ़ गई है फिरकों में। सूरह जुमर की आयत है, मैं जरा पढ़ देता हूँ। जी पढ़े, मुझे तो वो कांप के रह गई जो बहन ने बोला, मैं तो डर गई। सूरह जुमर की आयत है 71 है। अब ये आप फैसला कीजिए कि जहन्नमी क्या पुलसरात से गिर के कट कट के जहन्नुम में जाएंगे या दरवाजे से जाएंगे। अल्लाह ताला का फरमान है,
وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، اور ہانکے جائیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ہے جہنم کی طرف گروہ در گروہ، حتی اذا جاؤہا، جب تک یہ پہنچیں گے، یہاں تک کہ جب وہ پہنچیں گے اس کے قریب، فتحت ابوابہا، ان کے جہنم کے دروازے کھول دیے جائیں گے، وقال لهم خزنتها الم یأتکم رسل منکم، اور ان کے پہرادار کہیں گے الم یأتکم رسل منکم، کیا تم میں سے رسول نہیں آئے تھے، یتلون علیکم آیات ربکم،